अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, हम आपके साथ साबका वीडियो में मौलवी और नूरा कंजरी की सच्ची कहानी आपके साथ शेयर कर रहे थे, लेकिन उसका तीसरा पार्ट आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो को आगे बढ़ने से पहले जितने भी नए आने वाले साथी हैं उनसे मोहब्बाना गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल 5 मिलियन हब को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब करके साथ में मौजूद बेल को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। क्या मियाँ होश में तो हो? नूरा कंजरी अब मक्के मदीने जाएगी और वो भी अपने नापाक पेशे के रकम से। तोबा तोबा, मेरे तो जैसे तन बतन में आग लग गई ये वाहियात बात सुनकर। मियाँ जीत वाइफ है पर मुसलमान भी तो है और वो अल्लाह का घर है और वो जिसको बुलाना चाहे बुला ले, इसके लिए सब एक बराबर हैं। अपनी तरफ से गुलाम शबीर ने बड़ी गहरी बात की। अच्छा, अल्लाह जिसको बुलाना चाहे बुला ले। वाह मियाँ वाह, तो फिर मैं दरख्वास्त क्यों जमा करवाऊँ? नूरा से कहो कि सीधा अल्लाह ताला को ही भेज दे। मैंने गुस्से से कहा कि अंदर कमरे में चला गया और जोजा का भांजा बरखुरदार निकला और अल्लाह के फजलो करम से मेरी और जोजा की दरख्वास्त कबूल हो गई। टिकट के पैसे कम पड़े तो इसी भली लोग के जहेज के जेवर काम आ गए। अल्लाह का नाम लेकर हम रवाना हो गए। एहराम बांधा तो गोया उम्र भर के गुनाह उतार के एक तरफ रख दिए और अल्लाह का घर देखा और नजर भर के देखा। फराइज पूरे करते करते रमी का दिन आ गया। हजारों बल्कि लाखों लोग थे। एक ठाठे मारता सफेद रंग का समुंदर गर्मी में बहुत थी। मेरा तो दम घुटना शुरू हो गया। जोजा बेचारी की हालत भी गैर होती जा रही थी। ऊपर से गजब के कुछ ये हुआ कि मेरे हाथ से उस गरीब का हाथ छूट गया। हाथ क्या छूटा, लोगों का एक रेला मुझे रेंगता हुआ पता नहीं कहां से कहां ले गया। अजीब भी लाखों अपने आप को संभालने की कोशिश की मगर पैर रिपट ही गया। मैं नीचे गिर गया और एक अजाब नाज़िल हो गया। एक ने मेरे पेट पर पैर रखा तो दूसरे ने मेरे सर को पत्थर समझकर ठोकर मारी। मौत मेरी आंखों के सामने नाचने लगी। मैंने कलमा पढ़ा और आंखें बंद की ही थी कि किसी अल्लाह के बंदे ने मेरी दायां हाथ पकड़कर खींचा और मुझे सहारा देकर खड़ा कर दिया। मैंने सांस दुरुस्त की और अपने मोहसिन का शुक्रिया अदा करने के लिए उसकी तरफ निगाहें की। मानो एक लम्हे के लिए तो बिजली ही गिर पड़ी। क्या देखते हूँ कि मेरा हाथ मजबूती से थामे नूरा कंजरी खड़ी मुस्कुरा रही थी। ये नापाक औरत यहाँ कैसे आ गई? इसकी हज की दरख्वास्त किसने और कब मंजूर की? मैंने हाथ छुड़ाने की बहुत कोशिश की मगर कहाँ साहब, एक अहनी गिरफ्त थी और मैं नहीं छुड़ा सकता। वो मुझे अपने पीछे खींचते हुए एक तरफ ले गई। इस तरफ कुछ औरतें इकट्ठी थी। अचानक मेरी नजर जोजा पर पड़ी जिसकी आंखों में आंसू थे और वो बेताब निगाहों से मजमा टटोल रही थी। मेरी नजरें मिली तो सब कुल्फत भूल गई और मैं दौड़कर उस तक पहुंचा और आंसू पहुंचे। कहाँ चले गए थे आप? कुछ हो जाता तो? परेशानी से अल्फाज इसके गले में अटक रहे थे। बस क्या बताऊं, आज मरते मरते बचा हूं। जाने कौन सी नेकी आ गई। मैं तो पाँव तले रोंदा जा चुका था। अगर नूरा कंजरी ना बचाती तो मैं ना होता। मैंने उसको तसल्ली देते हुए कहा। नूरा मेरी पड़ोसन नूरा, वो यहाँ कहाँ आ गई? आपने किसी और को देखा होगा, उसने हैरानगी से कहा। अरे नहीं, नूरा ही थी। मैंने इधर उधर नूरा की तलाशी में नजर दौड़ाई मगर वो तो न जाने कब की जा चुकी थी। बाद में भी उसको बहुत ढूंढा मगर इतने जमे गफीर में कहाँ कोई मिलता है। खुदा खुदा करके हज पूरा हुआ और हम दोनों मियाँ बीवी वतन वापस रवाना हुए। लाहौर एयरपोर्ट पर गुलाम शबीर फूलों के हार समेत इस्तकबाल को आया हुआ था। बहुत मुबारक बाजी, बहुत मुबारक मियाँ जी, बल्कि अब तो मैं आपको हाजी साहब कहूँगा। इसने मुस्कुराते हुए हम दोनों को मुबारकबाद दी तो मेरी गर्दन हाजी साहब का लक़ब सुनकर उखड़ गई। मैंने खुशी से सरशार होते हुए इसके कंधे पे सबकी दी और सामान उठाने का इशारा किया। टैक्सी में बैठे मैंने मस्जिद और घर की खैरियत दरियाफत की तो नूरा कंजरी का ख्याल आ गया। मियाँ गुलाम शबीर, नूरा की सुनाओ। मेरा इशारा उसके हज की दरख्वास्त के बारे में था। उस बेचारी की क्या सुनाऊं मियाँ जी? लेकिन आपको कैसे पता चला? उसने हैरानगी से मेरी तरफ देखा। बस मुलाकात हुई थी मक्का शरीफ में। मैंने उसके लहजे में छुपी अदासी को अपनी गलत फहमी समझा। मक्का शरीफ में मुलाकात हुई थी। मजाक ना करें मियाँ जी, नूरा तो आपके जाने के अगले ही दिन कत्ल हो गई थी। मैंने उससे गोया मेरे सर पर बम ही फोड़ दिया। कत्ल हो गई थी? मैंने अचंभे से पूछा। जी मियाँ जी, बेचारी ने हज के लिए पैसे जोड़ रखे थे और उसी रात कोई गाहक आया और पैसों के पीछे कत्ल कर दिया
غریب کو۔ ہمیں تو صبح کو پتہ چلا جب اس کے بچے اس کی لاش کا بول رہے تھے، اور جب ان کے بچوں نے لاش کو دیکھا تو شور مچا دیا۔ سب اکٹھے ہو گئے اور پولیس والے بھی پہنچ گئے۔ اس کی لاش پوسٹ مارٹم کے لیے لے گئے۔ ابھی کل ہی میں مردہ خانے سے میت لے کر آیا ہوں۔ آج صبح ہی تدفن کی اور اس کی غلام شبیر کی آواز آنسو میں بھیگ رہی تھی۔ قتل کا کچھ پتہ نہیں چلا۔ میں ابھی بھی حیرانگی کی گرفت میں تھا۔ پولیس کے پاس اتنا وقت کہاں میاں جی کے طوائفوں کے قاتلوں کو ڈھونڈے؟ اس بیچاری کو تو نماز جنازہ میں بھی بس 3 افراد تھے، میں اور 2 گورکن۔ اس نے افسوس سے ہاتھ ملتے ہوئے کہا کہ اس کے بچے، ان کا کیا بنا؟ میں نے اپنی آنکھوں میں امڑتی نمی پہنچتے ہوئے دریافت کیا۔ کوئی لڑکا پیدا ہوتا تو زیادہ تر اسے راتوں رات اٹھا کر کوڑے کے ڈھیروں پر پھینک دیا جاتا، اور وہ سب ایسے ہی بچے تھے۔ نورا سب جانتی تھی کہ کس کے ہاں بچہ ہونے والا ہے، بس لڑکا ہوتا تو اٹھا کر اپنے گھر لے آتی۔ کہنے کو تو طوائف تھی میاں جی، مگر میں گواہ ہوں کہ غریب جتنا بھی کماتی بچوں پہ خرچ کر دیتی، بس تھوڑے بہت الگ کر کے حج پہ جانے کے لیے جمع کر رکھے تھے، وہ بھی اس کا قاتل لوٹ کر لے گیا۔ یہ بتاؤ غلام شبیر، جب میں نے اس کی درخواست جمع کرانے سے انکار کیا تو اس نے کیا کہا؟ مجھ پہ حقیقتوں کے در کھولنا شروع ہو چکے تھے۔ بس میاں جی کیا کہتی، بیچاری آنکھوں میں آنسو آ گئے، آسمان کی جناب ہاتھ اٹھائے اور کہنے لگے کہ بس تو ہی اس کنجری کو بلا لے تو بلا لے، باقی کوئی اس کو مدد کرنے کے لیے تیار نہیں۔ تعصب کی ایک آندھی چل رہی تھی کہ ہوا کے دوش میری خطائیں اڑ رہی تھی، گناہوں کی مٹی چل رہی تھی اور میری آنکھیں آندھی ہوئے جا رہی تھیں۔ آپ کیوں روتے ہو میاں جی؟ آپ تو ناپاک کہتے تھے، اس کو غلام شبیر نے حیرانگی سے میرے آنسو سے تر داڑھی دیکھتے ہوئے کہا۔ کیا کہوں غلام شبیر کہ کیوں روتا ہوں؟ وہ ناپاک نہیں تھی، ناپاک تو ہم ہیں جو دوسروں کی ناپاکی کا فیصلہ کرتے ہیں، اور نورا تو اللہ کی بندی تھی، اللہ نے اپنے گھر بلا لیا۔ میری ندامت بھری ہچکیاں بند ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ غلام شبیر نہ سمجھتے ہوئے مجھے تسلی دیتا رہا۔ ٹیکسی محلے میں داخل ہوئی تو مسجد کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ اترتے ہی نورا کے دروازے پر نظر پڑی، ایک ہجوم اکٹھا تھا۔ وہاں کیا بات ہے غلام شبیر؟ لوگ اب کیوں اکٹھے ہیں؟ میاں جی میرے خیال میں پولیس والے عہدی سینٹر والوں کو لے کر آئے ہیں، وہی لوگ بچوں کو لے جائیں گے، ان غریبوں کی کوئی دیکھ بھال کرنے والا نہیں ہے۔ غلام شبیر نے کچھ سوچتے ہوئے کہا کہ میں نے زوجہ کا ہاتھ پکڑا اور غلام شبیر کو پیچھے آنے کا اشارہ کرتے ہوئے نورا کے دروازے کی جانب بڑھ گیا۔ کہاں چلے میاں جی؟ غلام شبیر نے حیرانگی سے پوچھا۔ نورا کے بچوں کو لینے جا رہا ہوں، آج سے وہ میرے بچے ہیں، اور ہاں مسجد کا نام میں نے سوچ لیا ہے، آج سے اس کا نام نور مسجد ہوگا۔ خواتین و حضرات، اس کہانی سے ہمارے لیے اخلاقی سبق یہ ملتا ہے کہ بعض دفعہ ہم کسی بھی دوسرے انسان کے کریکٹر کی بنا پر ہم اس کی اچھائی اور برائی کا اندازہ لگاتے ہوئے اس کو وہ مقام دے دیتے ہیں، اس کے لیے وہ عہدہ مختص کر دیتے ہیں، لیکن اگر حقیقت کی بات کی جائے تو یہ اس سے بالکل متبادل ہے، کیونکہ اللہ بہتر جانتا ہے کہ کوئی کتنا نیک اور پرہیزگار ہے اور کوئی کتنا اللہ تعالیٰ کے زیادہ قریب ہے۔ باقی ہم سب کو اس کہانی سے یہی اخلاقی سبق ملتا ہے کہ ہمیں ایسے نہیں کرنا چاہیے۔ اگر کوئی جتنا بھی برا ہو لیکن اسے برا نہیں سمجھنا چاہیے، ہو سکتا ہے کہ وہ اللہ کی نظر میں آپ تمام لوگوں سے اچھا ہو۔ اللہ پاک ہم سب کو اچھے کام کرنے والا بنا دے، اللہ پاک ہمیں نیک راستے پر چلنے کی توفیق دے۔ خواتین و حضرات، یہ فلمیں، یہ ڈرامے اور یہ سٹوریز جو کہ ہم سنتے اور دیکھتے ہیں، ان کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ آپ ان کو دیکھ کر اور سن کر جو ہے سیدھی راہ پہ آ جائیں اور آپ اپنے آپ کو امپرومنٹ لے کر آئیں۔ بہت ساری غلطیاں ہم اپنی لائف میں کرتے ہیں جو کہ ہم ان کو دیکھتے ہیں لیکن اگنور کر دیتے ہیں، لیکن اگر ہم ان ویڈیوز کو دیکھتے ہیں، بے شک کہانیاں ہوں، فلمز ہوں یا پھر ڈرامے ہوں، تو پھر ہم اپنی غلطیاں جو بھی کرتے ہیں اپنی لائف میں وہ ہم ان کو دیکھ سکتے ہیں، پھر ان کو سدھار سکتے ہیں۔ ایکچولی یہ ویڈیوز اسی مقصد کے لیے آپ کے سامنے پیش کی گئی ہے۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہو، اگر تھوڑی سی بھی بات ہماری اس کہانی کی اچھی لگی ہو تو اپنے تمام دوستوں کے ساتھ لائک کرتے ہوئے شیئر ضرور کیجیے گا، اور ہمیں کومنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی،
اور اس ویڈیو کو سوشل میڈیا پر بھی شیئر کیجیے گا، اور ساتھ ساتھ ہمارے یوٹیوب چینل 5 ملین ہب کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اس کو سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ میں بیل ضرور پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ آپ اپنا اور اپنے ساتھ دوسروں کا ڈھیروں سارا خیال رکھیے گا۔ ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔